दिलदार पाकिस्तान की पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। आपसे पिछली पॉडकास्ट में कहा था कि पाकिस्तान की तारीख में पहली हुकूमत जिस पर पूरे 4.25 साल से मुसलसल बगैर सांस लिए गोलाबारी कर रही है, कौन? अपोजिशन। और मीडिया का एक सेक्शन। रेशियो क्या है ये आप खुद जानते हैं। असल में पाकिस्तान में शायद पहली दफ़ा अपोजिशन ने जमहूरियत में अपोजिशन करना शुरू की है। पहले तो बहुत हैरानगी और कोफ्त होती थी। खैर, होती तो वो अब भी है, हैरानगी ख़त्म हो गई है और कोफ्त रह गई है। अपोजिशन जमातों ने इन पूरे 4.25 सालों में कोई 40,000 न्यूज़ कॉन्फ्रेंसेस कर ली हैं। पार्लियामेंट में टिक कर बैठना नहीं है, कानून साजी करने में दिलचस्पी कोई नहीं है कि शायद मुल्क सचमुच ही अपने पैरों पर ना खड़ा हो जाए, तो फिर भला इनकी बैसाखियों को किसकी ज़रूरत होगी। जब न्यूज़ कॉन्फ्रेंस नहीं कर रहे होते तब टीवी चैनल्स पर बैठे होते हैं। वो अलग बात है कि टीवी चैनल्स पर उन्होंने एक ख़ास बल्कि मखसूस मेंबरान को चुना हुआ है। इन सब पार्टीज़ के ख़ास लोग जो हैं वही आते हैं। कोई नया चेहरा आपको नज़र नहीं आएगा जिनको किसी सवाल का सीधा जवाब नहीं देना आता, ना सीखा है, ना सीखने का शौक़ रखते हैं और ना किसी ने समझाया है। लेकिन उनको समझाएगा भी कौन? वो जो खुद किसी से लिखवा कर बोलता है। एक याद आई बात, आपको शायद याद हो कि वो न्यूज़ कॉन्फ्रेंस जो नवाज़ शरीफ की अमेरिका में ओबामा के साथ थी, दोनों कुर्सियों पर बैठे हुए हैं और मीडिया, सारा इंटरनेशनल मीडिया इनके सामने है। तो क्या कहने हैं ओबामा की इंटेलिजेंस के, उनको पता था कि ये कितने पानी में हैं। सो पूरा टाइम गालबन 10-15 मिनट ओबामा जो है वो प्रेस के सामने बोलते रहे कि हमने ये भी डिस्कस किया, हमने वो भी डिस्कस किया। और उस दौरान में ज़रा नवाज़ शरीफ का चेहरा देखने वाला था। सच में बहुत इंटरेस्टिंग था। ये कनखियों से कभी कभी इधर उधर देख लेते थे प्रेस की तरफ, हाथ में पर्चियाँ पकड़ी हुई थी, बार बार उनको देखते थे। फिर ये है कि 2-3 दफ़ा पानी के गिलास भी उठा के पिए उन्होंने। फिर जब आखिर में इनकी बारी आई तो फिर जिस तरीके से बोला तो इनकी बातचीत ख़त्म हुई तो एकदम से किसी सहाफ़ी ने मुंह खोला ही था क्वेश्चन करने के लिए, तो ओबामा ने एकदम से बाजू पकड़े, इनको उठा के साथ ले गए। तो इस तरह पाकिस्तान की इज़्ज़त बच गई। खैर, ये बात अलहदा है। हाँ, तो बात हो रही थी इन गिने चुने लोगों की जो टीवी पर बैठते हैं, मेंबरान ख़ास तौर पर। इनसे कोई सवाल करता है, जब एंकर करता है सवाल तो पहले इतनी लंबी तमहीद बांधेंगे, पूरा पिछला मरसिया पढ़ेंगे और बात इतनी लंबी कर देंगे ताकि सवाल पूछने वाला अपना सवाल भूल जाए। असल में अपोजिशन हुकूमत को नया कहकर तो बड़ी खुश होती है, मजाक करते हैं कि इनको तजुर्बा नहीं है तो इनको हुकूमत नहीं करनी आती। तो ये जो अपोजिशन है इनको पैदा होते ही आ गई थी हुकूमत करनी। हैरत की बात है ना, कितनी जल्दी कोई इंसान अपना वो माजी जो है भूल जाता है। सबसे बुरी बात है जब इंसान अपनी जो बुनियाद है उसको भूल जाए। लेकिन जब ये हंसते हैं तो इनको ये नहीं पता कि इनको थोड़ा सा अपने ऊपर भी हंसना चाहिए, क्योंकि अपोजिशन जो है इनके लिए भी नई है, इनको भी तजुर्बा नहीं है। पहले तो इन दोनों पार्टियों ने आपस में बारियां लगाई हुई थी, पीपल्स पार्टी और नून लीग। तो जाहिर है अपोजिशन और लॉन्ग मार्च किसने करनी थी? हाँ, और लॉन्ग मार्च के शौकीन मौलाना साहब वो इन दोनों जमातों के साथ मिलकर हुकूमती मराद का फ़ायदा ले रहे थे। मौलाना ज़िंदगी में पहली मर्तबा हुकूमत से बाहर हुए और पानी से बाहर मछली की तरह तब तक तड़पते रहे जब तक KPK में कुछ नतीजा नहीं मिला। हम अक्सर सोचते हैं कि शरीफ बरादरान के ख़ानदान में शर्म की कमी है, लेकिन मौलाना साहब ने तो हद ही कर दी है। इन्होंने कभी अपनी किसी बात पर या अपनी किसी हरकत पर कभी इनको ख्याल नहीं आया ये इस्लाम का नाम इस्तेमाल करते हैं, चंदे इकट्ठे करते हैं। और वो जो बेचारे तालिब इल्म हैं, मुझे पक्का यकीन है कि वो आज भी बेचारे उतने ही अनपढ़ हैं जितने वो पहले दिन थे जब उन्होंने मौलाना के पर बैत की थी। तो अब हम जो ये अपोजिशन का सर्कस देखते रहते हैं, इसकी सबसे बड़ी वजह है अपोजिशन का डर कि इमरान खान कहीं 5 साल पूरे ना कर ले। ये फ़ख्र से तो ज़रूर कहते हैं 3 दफ़ा का वज़ीर आज़म, लेकिन फ़ख्र के साथ उनको याद नहीं रहता कि तीनों दफ़ा वो
اپنی ٹرم اس نے پوری نہیں کی اینڈ ہی گاٹ ککڈ آؤٹ. تیسری دفعہ تو باقاعدہ علل اعلان روتے گئے مجھے کیوں نکالا مجھے کیوں نکالا. تو پھر اتنا زیادہ فخر کرنے والی بات تو کوئی نہیں ہے. دوسری وجہ ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ باریاں لگانے کی وجہ. اس وجہ سے انہوں نے سیکھا ہی نہیں کہ اپوزیشن کا اصل رول کیا ہے. شیخ رشید ٹھیک کہتے ہیں کہ عمران خان کو اپوزیشن بہت نالائق ملی ہے. نالائق کا لفظ تو بالکل اصلی لفظ ہے ان سب کے لیے. اور ان نالائقوں کی ٹولی میں ایک جس کو سب پڑھا لکھا کہتے ہیں اور اس کو ارسطو کا خطاب دیا گیا ہے مذاق کے طور پر. بیچارے اصلی ارسطو کے انسلٹ ہے, سچی بات ہے, اس کے ساتھ زیادتی ہو گئی. اگر آپ کو ان کی ایک تقریر یاد ہو جس میں اپنی طرف سے وہ عمران خان پر تنقید کرتے تھے, لیکن ساتھ میں 3-4 مرتبہ انہوں نے مختلف الفاظ میں کہا کہ پرائم منسٹر کی تقریر کی تعریف بھی اس طرح کی کہ یہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان کو تقریر کرنے کا فن پرانا آتا ہے. تو ارسطو صاحب اور ان کے باقی جماعت کے لوگ یہ بھی نہیں جانتے کہ عمران خان کو ڈبیٹر عمران خان نے خود بنایا ہے, وہ پرانا ڈبیٹر نہیں ہے. عمران خان نے اپنے آپ کو تقریر کرنا خود سکھایا ہے. ان کو چاہیے کہ جا کر نواز شریف کو بھی تقریر کرنا سکھا دیں. ویسے تو اگر آپ نے نوٹ کیا ہو اب نواز شریف جو ہے ٹیلی پرومپٹر سے پڑھ کر تقریر کرنا شروع ہو گئے ہیں. عمران خان کے مقابلے میں کچھ تو ترقی ہوئی, پرچیوں سے ٹیلی پرومپٹر پر آ گئے. عمران خان کی حکومت پاکستان کی تاریخ میں وہ حکومت ہے جس نے ہر قسم کی تنقید سنی, روزانہ سنی اور بار بار سنی. جہاں تک تعلق ہے وزیر اعظم کا, تو وزیر اعظم کی طرف تو ہمیشہ توپوں کا رخ رہتا ہے, پرسنلی اور پروفیشنلی. اور اگر کوئی خاصیت اپوزیشن کو نہ نظر آئے تو سچی بات تو یہ ہے کہ اس شخص کی محنت, ذہانت, خود اعتمادی, فوکس, ارادہ, صبر اور اس کے علاوہ بہت سی ایسی خصوصیات ہیں جو ایکچولی انسپائر کرتی ہیں. اپوزیشن نے ان پورے 4.25 سالوں میں ایک دفعہ بھی یہ ثابت نہیں کیا کہ ان کو پاکستان کی سلامتی, ترقی اور خوشحالی چاہیے. اگر ایسا ہوتا تو باقاعدہ پرسکون طریقے سے بیٹھ کر قانون سازی کرتے. نئی اپوزیشن کرنا سیکھی تھی انہوں نے عمران خان سے ہی, لیکن سلیقے سے نہیں سیکھی. میڈیا کی خبریں انتہائی بے تکی, روزانہ معمول ہو گیا ہے. یہ پڑھتے ہوئے, خاص طور پہ سنتے ہوئے, آج ڈیل ہو گئی یا کل ڈیل ہو گئی, سول اور ملٹری تعلقات خراب ہو گئے, آج ایک پیج پر ہیں, آج ایک پیج پر نہیں ہیں, ڈیل ہو گئی جی ہو گئی. اس کے علاوہ اور بھی بے تکی من گھڑت خبریں. 2 پارٹی کے 2 لوگ کسی ایک تقریب میں اکٹھے نظر آ جائیں تو خبریں لگ جاتی ہیں کہ فلاں نے فلاں پارٹی جوائن کر لی. اب تک چودھری نثار نے تو میرے خیال میں کتنی دفعہ پی ٹی آئی کو جوائن کر لیا ہے, گنتی بھول گئی ہے. معلوم ہے اپنی کمیونٹی میں عورتیں جو ہیں کیا کرتی ہیں, کسی کو دیکھ لیتی ہیں نا ایک دفعہ اکٹھا تو چیمگوئیاں شروع ہو جاتی ہیں. پتہ ہے اس کی فلاں کے ساتھ بہت دوستی ہے, پتہ آج کل بہت کلوز ہیں. یہ بالکل اپوزیشن ویسے ہی ہے بالکل, یا شاید حکومت میں ایسی باتیں ہوتی ہیں. اپوزیشن کی بات خیر رہی ان کی بات, تو ان پورے 4.25 سالوں میں اتنا شور شرابہ مچا رکھا ہے کہ حکومت بالکل کام نہ کر سکے. مریم کی ٹوکریاں تو بہت جگہوں پر پہنچی ہوئی تھیں, پھر بھی اعتبار نہیں تھا کہ وہ لوگ فیور واپس کریں گے یا نہیں. یہی وجہ ہے کہ بیوروکریسی نے حکومت کے ساتھ تعاون نہیں کیا, اور خاص طور پہ شروع میں. معلوم نہیں اب کتنے حالات بہتر ہیں. یہ سب صرف پاکستان میں ہوتا ہے. شاید تھرڈ ورلڈ کنٹری کے کچھ اور ایسے ممالک ہوں گے جن کے حکمران بھی کرپٹ ہیں اور عوام کا خون چوس رہے ہیں جنگلی درندوں کی طرح. پاکستان کی اپوزیشن پارٹیز کے چند ممبران جو میجورٹی کو اپنی بات کے لیے منوا لیتے ہیں, پارلیمنٹ میں قانون سازی کے وقت یا تو آتے نہیں ہیں, لیکن سنا ہے کہ کوئی ان کی حاضری لگا دیتا ہے اور وہ اپنے پیسے نہیں چھوڑتے. یہ ان دوسرے ملکوں کے منسٹروں کی طرح نہیں ہیں جو پبلک ٹرانسپورٹ استعمال کرتے ہیں جب آتے ہیں میٹنگز کے لیے. حالانکہ وہ منسٹر جو ہیں وہ خوشحال ملکوں کے ہیں منسٹر, لیکن ان کو احساس ہے, ان کو پتہ ہے کہ وہ فوکس میں ہے اور ان کو کچھ مثال بھی قائم کرنا ہے. ان پورے 4.25 سالوں میں اپوزیشن نے بہت کم کوشش کی ہے کہ ٹھیک طریقے سے اور ٹائملی مینر میں عوام اور ملک کے فائدے کے لیے بر وقت قانون سازی ہو جائے. یہ جب کہتے ہیں کہ ہمیں بتایا نہیں گیا, ہمیں بلایا نہیں گیا, تو سچ میں مجھے یوں لگتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں نا جو شادی میں نہ آنے والے رشتہ دار ہوتے ہیں. ہم نہیں آئیں گے کیونکہ ہم سے پوچھ کر رشتہ نہیں کیا.
ہمارے ساتھ اگلی پوڈ کاسٹ میں رہیے، کچھ اور بھی یاد کروائیں گے آپ کو، اپوزیشن کی تعریف ہے وہ بھی بتائیں گے۔ لیکن پورے 4.25 سالوں میں جتنا بھی عرصہ ہوا ہے حکومت کو آئے ہوئے، اپوزیشن نے بد نظمی پھیلائی رکھی ہے۔ غریب کا بہت دکھ ہے، لیکن ایک دفعہ بھی انہوں نے نہیں بتایا کہ ہم کس بنیاد پر عمران خان سے استعفیٰ مانگ رہے ہیں۔ ہم آتے ہی 2 دنوں میں غریب کی کیسے مدد کریں گے اور کیسے چٹکی بجا کر مہنگائی ختم کر دیں گے۔ آج لیے اجازت دیجیے۔ ہمارا ای میل ایڈریس ہے dildarpakistan@hotmail.com۔ Until next time, take care, God bless, Allah Hafiz.